بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، بولو یا نبی، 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 یا نبی. تیرا نام آ گیا ہے کوئی گفتگو ہو لب پر، تیرا نام آ گیا ہے، تیرا ذکر کرتے کرتے، تیرا ذکر کرتے کرتے یہ مقام آ گیا ہے. میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، بولو یا نبی، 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 یا نبی. در مصطفیٰ کا منظر میری چشمِ تر کے اندر، در مصطفیٰ کا منظر میری چشمِ تر کے اندر، کبھی صبح آ گیا ہے، کبھی صبح آ گیا ہے، کبھی شام آ گیا ہے. میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں بولو یا نبی، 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 یا نبی. یہ طلب کی انبیاء بھی رخ مصطفیٰ کو دیکھیں، یہ طلب کی انبیاء بھی رخ مصطفیٰ کو دیکھیں، یہ نماز کا وسیلہ، یہ نماز کا وسیلہ انہیں کام آ گیا ہے. میری دھڑکن میں یا نبی، میری سانسوں میں یا نبی، بولو یا نبی، یا نبی، یا نبی، یا نبی، یا نبی، یا نبی. Thank you.
میں نہیں بننے پی کی ہو پورا تک ہو Your presence over here is a great, great, great. Yes. We are very, very thankful to all our seniors of Southern Switch Electrical, Mechanical and the Meter System. Thanks for your patience. Namputu, Madhusalli Allah Rasulahi Kareem, Ammabar, Paul Billahi, Vinashmito Allah Rajeem, Bismillahi Rahman Rahim. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا کیسی زمین بنائی کیا آسمان بنایا پیروں تلے بچھایا کیا ہو فرش حقی اور سر پہ لاج بھرتی ایک صاحبہ بنایا ہر کام کی ابتدا ہر اچھے کام کی ابتدا اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے کہ جو اس تمام کائنات کو پیدا کرنے والا خالق اور اس کو پالنے والا رب ہے سو ہمیں اپنے اس فنکشن کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں اور تلاوت کے لیے میں دعوت دوں گا حافظ شعیب الرحمان تھرڈ سیمسٹر کمپیوٹر سسٹم انجینئرنگ پلیز کم فارورڈ بسم الله
خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ایسی ہو زبان خدا نہ کرے آن حضرت کی سیرت طیبہ ایک ایسا زندہ جاوید موجود ہے کہ اگر آپ لکھنا چاہیں اور دنیا کے تمام درخت قلم بن جائیں سمندر سیاہی بن جائیں قلم ٹوٹ جائیں گے سیاہی خشک ہو جائے مگر اس کا ایک باپ کے پورا نہیں ہو سکے گا اتنا آسان تو نہیں آپ کی سیرت کا شعور اتنا آسان تو نہیں آپ کی سیرت کا شعور روح کی راہ سے گزرے تو گمان میں آئے حضور اکرم تاجدار بوجم سلطان معظم فخر موجودات سرور کائنات امام النبیین رحمت للعالمین انیس المساکین مراد المشتاقین حضور پرنور شافع یوم النشور احمد مصطفیٰ اور محمد مصطفیٰ علیہ تحیت الصلاۃ کی ولادت باسعادت سے پہلے کفر الہاد کی دنیا میں نفس نجابت کی تڑپیں دم توڑ چکی تھی اشرف المخلوقات حکل و عزا کے سامنے سر تسلیم ہم کر چکے ہیں کہ آخر رحمت یزدان کا وہ بحر نہ پیر کنارہ جوش میں آیا اور فاران کی چوٹیوں سے وہ سپیدہ سحر نمودار ہوئی کہ جس کے محبوب دامن میں ہزار حالات اور بے پایا مسرت میں پنہا تھی سو اپنے فنکشن کو ذرا آگے بڑھاتے ہیں دار کے لیے میں انوائٹ کروں گا سلمان کمپیوٹر سسٹم انجینئرنگ فیف سیمسٹر کے وہ ڈائس پہ آئے اور ناخوش راگ دامن کی
نہیں مٹ جا خودداری کا پیغام ہے، خودداری زندگی کا پیغام ہے۔ جب انسان خود آشنا ہو جاتا ہے پھر معرفت الہی کے دروازے کھل جاتے ہیں، پھر ذرہ ہے تو صحرا بن جاتا ہے، قطرہ ہے تو دریا بن جاتا ہے، کرن ہے تو آفتاب کی تابش کو سمیٹ لیتی ہے، پھر وہ موجوں کی طرح گیت نہیں گاتا بلکہ طوفانوں کی طرح ہنگامے برپا کر دیتا ہے۔ So I want to invite here Mr. Adil Hussain, third semester computer system engineering ke us stage mein hai aur kalam ek baat kish hai khudi ka sirre ne hum khudi ka sirre ne ha la ilaha illallah
ارزیاں ساری میں
गेम्स भी होगी
screens are removed. Yes. Very good. करेंगे
ज़्यादा लंबा नहीं था रोमी से कोई वैसे